बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कुछ अहम बातें आज मुझे आपसे करनी हैं सहाफ़ियों के हवाले से। सहाफ़ी जो कॉलम लिखते हैं या ब्लॉग्स लिखते हैं या टीवी शोज़ करते हैं, ये अपने आप को अरस्तू से कम नहीं समझते और बहुत बड़े अपने आप को अफलातून टाइप ये चीज़ समझते हैं और सियासियात पर, मुआशियात पर, दुनिया के जोग्राफ़िए पर, तारीख़ पर, यानी हर चीज़ पर इन्हें अपने तईं बहुत बड़ा इदराक होता है, शऊर रखते हैं और फिर अपनी एक कसौटी बनाकर उसी पर लोगों को तोलते रहते हैं। तो पिछले दिनों एक कॉलम लिखा, ख़बरें अखबार के मालिक भी हैं और चैनल 5 के मालिक भी हैं, एडिटर इन चीफ़ भी हैं, ज़िया शाहिद ने, और उसमें जनाब सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से बहुत ही आमियाना अंदाज़ तहरीर इख्तियार किया, जिस पर मुझे बहुत अफसोस हुआ, बल्कि सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोगों ने इस पर अफसोस का इजहार किया। आप कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनके बारे में आप अपने कलम को रोक के रखें तो बेहतर है, अपनी ज़ुबान को रोक के रखें तो बेहतर है। आप इतने बड़े कोई दुनिया के फ़िलासफ़र पैदा नहीं होगे कि आप हर चीज़ का आपको इल्म हो। वफ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम, हर इल्म रखने वाले पर एक बड़ा इल्म रखने वाला होता है और सब उलूम का खालिक और मालिक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात मुबारका है। तो कोई भी अपने आप को बड़ा इल्म रखने का जो दावा नहीं कर सकता, वो चाहे वो सहाफ़ी हो, चाहे वो आलिम हो, चाहे वो कोई आम आदमी हो, कोई भी हो। तो ये बहुत अफसोसनाक रविश है हमारे सहाफ़ियों में कि वो जब चाहते हैं वो जिसके बारे में जो कहना चाहते हैं कह देते हैं और फिर अगर आवाम की तरफ से कोई एहतजाज आ जाए तो फिर हल्की सी माजरत करके बात को ख़त्म कर देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। सहाबा किराम की जमात वो जमात है जो तमाम के तमाम सहाबा अल्लाह तबारक व तआला का इंतखाब हैं। जिस तरह मकाम नबुव्वत अल्लाह का इंतखाब है, बेआइनी ही मकाम सहाबियत भी अल्लाह का इंतखाब है। जनाब अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में ज़िया शाहिद का यूँ बहुत ही आमियाना अंदाज़ तहरीर इख्तियार करना, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लिखे बग़ैर नाम लिख देना और उनके बारे में लिखना कि वो रिश्वत देकर लोगों को अपने साथ मिलाते थे, यानी बहुत बड़ी जसारत है। ये बहुत बड़ी जसारत है। ज़िया शाहिद को अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए और बाकी सहाफ़ियों को भी लिखते हुए देख लेना चाहिए। अब कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जो अल्लाह के यहाँ उनका फ़ैसला कुरान पाक कर चुका है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में उनके बारे में बात हो चुकी है। अब तारीख़ की किसी कसौटी पर आप सहाबा को नहीं तोल सकते। तारीख़ के किसी हुक्मरान को मेयार बनाकर आप बाद की किसी शख्सियत को आइडियल समझकर किसी भी सहाबी को उस पर नहीं तोल सकते। मेयार सहाबा हैं, यानी नबुव्वत के चश्मदीद गवाह हैं सहाबा। जिस तरह नबुव्वत का इंतखाब अल्लाह ताला ने किया, उसी तरह नबुव्वत के साथी कौन हो सकते हैं, आपके हम रकाब कौन हो सकते हैं, आपके साथ चल कौन सकते हैं, ये भी अल्लाह ने इंतखाब किया है। यानी अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम, रसूलुल्लाह से रिश्तेदारी, कातिब कुरान बनना, रसूलुल्लाह का उनके लिए दुआएं करना, ये सब अल्लाह ताला की तरफ से है, कुतुब हदीस में मौजूद है। और यूँ आप लिख के जा रहे हैं मुआविया ने ये किया, मुआविया ने यूँ किया, मुआविया कोई आपका छोटे भाई का नाम है? यानी सहाबी रसूल हैं, कोई तो ताज़ीम होनी चाहिए। आप सीएम पंजाब का नाम लिखते हैं, 3 अलकाबात पहले लिखते हैं, 3 बाद में लिखते हैं, आपके मफादात वाबस्ता हैं। आप वज़ीर आज़म का नाम लिखते हैं तो अलकाबात देते हैं आप उनको, आपके मफादात वाबस्ता हैं और ये दुनियावी मफादात हैं। आपने उखरवी मफादात का सोचा होता तो हज़रत अमीर मुआविया का नाम इतनी आमियाना अंदाज से आप ना लेते। गो बाज़ उलमा ने माजी में लिए हैं, लिखे हैं नाम, तो उनका मामला मैं उन पर छोड़ता हूँ, मैं उस पर तफसील से बात नहीं करता। लेकिन एक सहाफ़ी की इतनी जुर्रत कैसे हो सकती है कि वो किसी सहाबी के बारे में इस तरह की बात करे और मेयार बाद के लोगों को बनाए और उस पर जो है वो अपनी राय को कायम करे। तो ये बहुत अफसोसनाक है। जो लोग भी ये चलन इख्तियार कर रहे हैं वो बहुत गलत कर रहे हैं। आप इल्म हासिल करें, आप तालीम हासिल करें, आप सहाफ़त की फ़ील्ड में आएँ, आप लिखें, सीखें, लेकिन डाउन टू अर्थ, अपने आप को ज़रा
جھکا کے رکھیں، اپنے آپ کو ذرا سیکھنے والا بنائیں، تو ہی آپ آگے چل کے. اب ضیاء شاہد جیسے لوگ جب رول ماڈل بن کے بیٹھ جائیں گے، خود ہی اخبار نکال لیں گے، خود ہی ٹی وی بنا لیں گے، خود ہی اپنے آپ کو تجزیہ کار ثابت کر لیں گے، اور جو ہے وہ پھر آئیڈیل بن کے بیٹھیں گے اور وہ اس طرح کی زبان استعمال کریں گے اپنے کالمز میں، تو پھر اسٹوڈنٹ کیا سیکھیں گے ان سے؟ پھر صحافت کے طلباء کیا سیکھیں گے؟ وہ بھی اسی طرح کی زبان سیکھیں گے. تو آپ جو ہے دنیاوی مفادات کے لیے لوگوں کی عزت کر لیتے ہیں، تو آخرت کا مفاد سوچ کر صحابہ کرام کی عزت کر لیں، اور یہ بہت ضروری ہے. نبوت کے، اسلام کے چشمدید گواہ ہیں صحابہ کرام. جب آپ نے چشمدید گواہوں پر انگلی اٹھا دی تو آپ نے مقدمہ اسلام کا گرا دیا. آپ نے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہیں، اللہ نے چن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے وابستہ کیا تھا انہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی، اللہ معاویہ کو ہادی بھی بنا، مہدی بھی بنا، ہدایت یافتہ بھی بنا، ہدایت دینے والا بھی بنا. اور کاتب قرآن تھے، وہ رسول اللہ کے برادر نسبتی تھے. ان کے بارے میں اگر کوئی شخص زبان استعمال کرے گا یا قلم استعمال کرے گا اور اس میں ان کی تنقیص کو ڈھونڈ کر لائے گا، تو وہ تنقیص امیر معاویہ کی نہیں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ تنقیص اللہ کے اس انتخاب کی ہے کہ اللہ نے انہیں منتخب کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے وابستہ کر دیا ہے، آپ کی ذات سے وابستہ کر دیا ہے، صحابہ کی جماعت میں شامل کر دیا ہے. حالانکہ بعد کی تحقیق میں ضیاء شاہد یا اور لوگ تو کچھ اور تحقیق کیے بیٹھے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو انہیں صحابی بنا دیا. یہ اعتراض اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہے. تو ایسے لوگ جو اپنے تئیں دانشور بنے بیٹھے ہیں یا اپنے تئیں، تو انہیں بہت سوچنا چاہیے، سوچ و بچار کے بعد رائے قائم کرنی چاہیے. یہ وہ لوگ ہیں سارے صحابہ، امیر معاویہ، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، باقی صحابہ کرام، یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، اللہ نے ان کے دلوں کا امتحان لے لیا ہے اور ان کے لیے سرٹیفکیٹ جاری کر دیے ہیں. لہم مغفرۃ و اجر عظیم، ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے. اور بعد میں بیٹھ کر کوئی آدمی یہ لکھے کہ امیر معاویہ رشوت دیتے تھے، تو کتنے شرم کی بات ہے اس آدمی کے لیے. آپ سیاسی جو ہے وہ اعلی کار بنتے رہیں، ایک پارٹی میں جائیں، ایک پارٹی کی حمایت کریں، دوسری کے بارے میں آپ تنقیص کریں، لکھیں جو مرضی لکھیں، لیکن صحابہ کرام کی جماعت کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، اور آپ کو کچھ کہنے دیا بھی نہیں جائے گا، اس کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی. آپ ہوتے کون ہیں صحابہ کرام کے بارے میں اس طرح کی بات کرنے والے؟ تو یہ بہت شرمناک ہے، بہت افسوسناک ہے اور لمحہ فکریہ ہے. اتنے بڑے نام کے حامل کسی صحافی کا، کسی نام نہاد دانشور کا، آنے والی نسلوں کو، طلباء کو یہ پیغام، ایک صحابی کے بارے میں رائے قائم کر لینا اس طرح کی، اور پھر وہ اخبارات میں چھپنا اور اس طرح سے سامنے آنا، یہ بہت افسوسناک ہے. ہمیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی محبت کرنی ہے. علی بھی صحابی ہیں، نبی پاک کے بہت پیارے قریبی رشتہ دار ہیں. امیر معاویہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی ہیں، قریبی رشتہ دار ہیں. ہمیں کسی کے بارے میں رائے قائم کرنے کا حق نہیں ہے کہ وہ صحیح تھے یا وہ غلط تھے، یا وہ سیاسی طور پر انہوں نے کیا کیا یا انہوں نے کیا کیا. وہ آپس کے معاملات آپس میں طے کر لیتے تھے، کرتے رہے تھے، کرتے آئے ہیں. ان کی صلحیں بھی ہوئیں، ان کی آپس میں معاملات خراب بھی ہوئے. تو وہ صحابہ کی جماعت ہے. بھائی ہم بہت بعد کے لوگ ہیں، ہم سب کچھ بن سکتے ہیں، صحافی بن جائیں، ڈاکٹر بن جائیں، انجینئر بن جائیں، عالم بن جائیں، فقیہ بن جائیں، محدث بن جائیں، مفسر بن جائیں، جو کچھ مرضی بن سکتے ہیں کوشش کے بعد، لیکن ہم صحابی نہیں بن سکتے. صحابی وہ اعزاز ہے کہ جس نے ایمان والی آنکھوں سے رسول اللہ کا پرانوار چہرہ دیکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ مقام صحابیت بہت بڑا مقام ہے. اس پر انگلی اٹھانے سے پہلے 1000 بار سوچئے، 1,00,000 بار سوچئے کہ آپ جب انگلی اٹھائیں گے تو پیچھے پلٹ کر آپ کا اسلام باقی نہیں رہے گا. آپ کو اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگنی چاہیے، اور اس طرح کے معاملات دوبارہ ان کا اعادہ کبھی زندگی میں نہیں ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے خالص انداز سے معافی مانگ کر
آگے بڑھنا چاہیے. بہت افسوسناک ہے, میں اس کو شرمناک بھی کہہ رہا ہوں اور لمحہ فکریہ بھی ہے یہ ہمارے لیے. اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ آنے والی نسلوں کو غلط پیغام دیتے ہیں, غلط میسج دیتے ہیں. دیکھو جی فلاں اخبار کا جو ہے وہ چیف ایڈیٹر مالک اور فلاں چینل کا مالک اس طرح لکھ گیا, اور یہ باتیں ماضی میں کچھ لوگوں نے بھی کی ہیں اور اب بھی ان کو دہرایا جا رہا ہے. یہ بہت افسوسناک ہے.